ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब जब दरूद पाक पढ़ते हैं तो दरूद पाक का एक ज़िंदगी पे असर भी तो होना चाहिए। बोलिए, ज़िंदगी भी दरूद पाक के ताबे गुजरनी चाहिए ना? नहीं ये बात है? वो ज़िक्र क्या है जो सिर्फ ज़ुबान से लब हिलें, ऐसे जैसे तस्बीह का दाना हिले और ज़ुबान के लब हिलें, और अगर वो मन में नहीं जाता और मन पे असर नहीं करता तो वो तब भी कबूल होगा मगर बरक़ात और समरात कम होंगे। याद रख लें, सिर्फ जो दरूद पाक ज़ुबान हिला के पढ़ता है ना, तस्बीह का दाना गिराता है या नहीं गिराता, लब हिलाता है मगर पढ़ता है अल्फाज दरूद पाक के, उसका भी कबूल होता है। इस तरह करने वाले हर नमाजी की नमाज की श्योरिटी नहीं है कि कबूल होगी। कि जो खड़ा हो गया मुसल्ले पर लब हिला के पढ़ रहा है, मालूम नहीं कबूल हो, अल्लाह की मर्ज़ी। आप समझे हैं ना? दरूद पाक एक ऐसा ज़िक्र है कि जिसने लब हिला के भी पढ़ दिया और बहुत नीचे नहीं भी उतरा, उसका भी कबूल होगा, उसका भी, बोलिए, कबूल होगा। आपको इसका राज समझ में आया है या है? हाथ खड़ा करें जिसको इसका राज मालूम है। ज़्यादा को मालूम नहीं है, मैं उनको बताता हूँ। फिर मैंने कहा सिर्फ लब हिलाए और दरूद पाक के कलिमात पढ़े, क्या? और वो मन में इतना नहीं भी गया, लबों से पढ़ दिया, तो मैंने कहा वो भी कबूल होगा। दरूद पाक किसी का रद्द होता ही नहीं है। बाकी हर इबादत रद्द हो सकती है। यानी को हज करे तो वो नहीं कह सकता कि कतई तौर पे मेरा हज कबूल है। उम्रा करे, नहीं कह सकता कि कतई तौर पे उम्रा। रोज़ा रखे, नमाज पढ़े, खैरात करे, सदका दे, ज़कात दे, कतई तौर पे कोई गारंटी नहीं दे सकता कि मेरा ये अमल कबूल है। सिर्फ एक अमल है दरूद पाक, ये जो पढ़े वो गारंटी है उसकी कि कबूल है। अब इसका राज समझना चाहते हैं? बोलिए। बड़ा आसान एक राज बता देता हूँ, बाकी इसके अलावा भी बहुत बड़े बड़े राज हैं, बहुत राज हैं, मगर एक सादा सा राज जो आपको एक सेकंड में समझ आ जाएगा और भूलेगा नहीं। वो क्या कि ये रद्द होता ही नहीं। कि आप पढ़ें दरूद पाक, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद। अब पहले लफ्ज़ क्या हैं? फिर ऊंची आवाज़ से पढ़ें, सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद। ये दरूद पाक शुरू होता है कि ए अल्लाह, तू हमारे आका व मौला हज़रत मोहम्मद पे दरूद पढ़। ये दरूद पाक के पहले अल्फाज क्या हैं? अल्लाहुम्मा, ए अल्लाह। आप ये नहीं कहते कि मैं दरूद पढ़ता हूँ, क्या? आप ये नहीं कहते कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम पर मैं दरूद पढ़ता हूँ या हम दरूद पढ़, ये नहीं कहते। नमाज में कहते हैं इय्याका नअबुदु, हम इबादत करते हैं तेरी। नमाज में कहते हैं ए अल्लाह हम तेरी इबादत करते हैं, वहाँ हम हैं, वहाँ हम तेरी इबादत करते हैं, नमाज में कहते हैं। मगर दरूद पाक में अल्लाह पाक ने आपको, मैं को, हमको, तुमको, सारों को निकाल दिया। दरूद पाक में अल्लाह ताला ने मैं को, तू को, हमको, तुमको, सबको निकाल दिया है। आप सारे दरूद पाक में अव्वल से आखिर तक पढ़े, एक लफ्ज़ भी ऐसा नहीं जिसमें मैं और हम और तुम आए। एक लफ्ज़ भी ऐसा नहीं जिसमें मैं आए। तो ये जो अमल रद्द होते हैं वो रद्द ही मैं की वजह से होते हैं। आप समझे?
اب دیکھو نا، یہ جو عمل قبول نہیں ہوتے، یہ جو عمل قبول، کون سی شے ہے جو انہیں قبول ہونے سے روکتی ہے؟ وہ کیا ہے؟ میں ہی ایک چیز ہے جو کسی بھی عمل کو قبول ہونے سے روکتی ہے۔ اپنے محبوب پر درود پاک کے عمل میں سے اللہ پاک نے میں کو خود نکال دیا۔ جس نے قبول ہونے سے روکنا تھا وہ ہے ہی نہیں اس میں۔ آپ میری بات سمجھیں، جس نے قبول ہونے سے روکنا تھا وہ اس میں ہے ہی نہیں، نہ میں ہے نہ ہم ہے۔ اور ہے کیا؟ یہ درود پاک صرف درخواست ہے۔ کیا ہے؟ اور درخواست آپ کی اپنی نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ میری دکان بڑھا دے، میرا رزق بڑھا دے، میری تنخواہ بڑھا دے، میرا کاروبار بڑھا دے، مجھے بیٹا دے دے، میرے بیٹی کی شادی کر دے، اولاد دے دے، گھر دے دے، قرض اتار دے۔ یہ اس طرح کی درخواست ہے ہی نہیں، نہ دنیا کی درخواست اور نہ آخرت کی درخواست۔ کیا؟ میری بخشش فرما دے، مجھے گناہ معاف کر دے، مجھے جنت دے دے، مجھے حضور کی شفاعت دے دے، آخرت اچھی کر دے۔ نہ دنیا کی میں نہ آخرت کی میں دو قسموں کی ہوتی۔ کیا؟ دنیا کی میں اور آخرت کی میں۔ میری دنیا بہتر کر دے، کوئی چیز بھی مانگے تو میری بہتر کر دے، آخرت کی کوئی چیز بھی مانگے تو مجھے معاف کر دے، مجھے بخش دے۔ تو ہر جگہ میں ہے نا۔ اللہ پاک نے دنیا اور آخرت کی دونوں جگہوں سے میں کو نکال دیا۔ اب دعا بھی جو ہے اس میں بھی یہ اللہ پاک نے ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار۔ اے ہمارے رب ہمیں عطا کر، ربنا آتنا ہمیں دے، دنیا میں بھی اچھائی اور بھلائی اور آخرت میں بھی بھلائی اور اچھائی دے، وقنا اور ہمیں دوزخ کے عذاب سے بچا۔ دیکھیں نا، دعاؤں میں بھی میں اور ہم رکھی ہے اللہ نے۔ ربنا فاغفر لنا، ہمارے رب ہمیں معاف کر دے۔ ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وکفر عنا سیئاتنا وتوفنا مع الابرار۔ اے اللہ ہمیں معاف فرما دے بڑے گناہ، اے اللہ ہمارے چھوٹے گناہ معاف فرما دے، ہمیں نیکوں میں شامل کر دے۔ یعنی جو بھی دعا لیں اس دعا میں بندہ اپنی درخواست کرتا ہے۔ میری بات سمجھے؟ جو دعا اٹھا لیں ہر دعا میں بندہ اپنے لیے مانگتا ہے اللہ سے، اور شروع ہوتا ہے اللہم سے۔ درود پاک ایک ایسی دعا اور درخواست ہے، اس میں بندہ اپنے لیے کچھ مانگتا ہی نہیں، اپنے لیے سرے سے مانگتا ہی نہیں ہے۔ رد کہاں سے ہونی ہے؟ کون سی چیز نامقبول ہوگی؟ اس نے اپنے لیے مانگا ہی کچھ نہیں۔ اور جس نے نامقبول کرنا تھا، رد کروانا تھا، وہ میں اس میں ہے ہی نہیں۔ اور اپنے لیے نہ دنیا مانگی نہ آخرت مانگی۔ اس کو کہتے ہیں تجرید۔ توحید کا بھی کمال درجہ ہے جس میں بندہ اپنے آپ کو مٹا دیتا ہے، اپنا نام و نشان ہی مٹا دیتا ہے۔ درود پاک ایک ایسی چیز ہے جس میں بندہ اپنا نام و نشان مٹا دیتا ہے۔ ایسی تربیت ہے۔ تو کہتا کیا؟ اے اللہ تو ہمارے آقا پہ درود بھیج۔ یہ درخواست کی نا، وہ جواب دیتا ہے میرے بندے تو پیدا بھی نہیں ہوا تھا میں تب سے بھیجتا ہوں۔ تو جب بھی درخواست کرتے ہیں اللہ قبول کرتا ہے۔ میں بھیجتا ہوں محبوب پہ درود، آپ کی درخواست قبول ہوتی ہے۔ اب وہ ذات دیکھتی ہے اور آقا علیہ السلام کی ذات بھی دیکھتی ہے کہ یہ میرے بندے نے باقی تو ساری زندگی اور ہر روز صبح و شام ہر نماز کے اندر بھی اور باہر سب دعائیں کی اپنے لیے، یہ ایک دعا میرے امتی نے ایسی کی جس میں اس کے اپنے لیے کوئی مانگا ہی نہیں۔ اس نے میرے بلندی درجات کی،
میرے اوپر درود بھیجنے کی درخواست کی، تو وہ بھی راضی، آقا بھی راضی۔ اس لیے میرا دل کہتا ہے کہ اس التزام کو کرنے والے اور دائماً اس میں شریک ہونے والے، اس نسبت سے اور اس کو جاری رکھنے والے، جنت میں اللہ پاک کی بارگاہ کی مجلس دیدار میں ضرور شریک ہوں گے انشاءاللہ تعالی۔ تو جو اپنے لیے نہیں مانگتا اور صرف آقا کے لیے مانگتا ہے، آپ کو اندازہ ہی نہیں اس کو آقا کتنا دیتے ہیں، اس کو، اور اللہ کتنا دیتا۔ چلو، وما علینا الا البلاغ۔ آفیشیل یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کلک کریں۔